برادریوں کے رہنماؤں میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہندو پنچایت کو کاغذی تنظیم قرار دے دیا گیا میرپور خاص پریس کلب میں میرپور خاص ایکشن کمیٹی کے چیئرمین وکیل کانجی یانو دیل سیون کمار نیون کمار اور دیون نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ہندو پنچایت ایک کاغذی تنظیم ہے پر ہندو پنچایت کے صدر سابق ایم پی اے سیٹ لچمن داس نے 95% اقلیتی برادری کو نظر انداز کر کے سرمایہ داروں کے حقوق کی بات کرتے ہیں ان کا کہتا ہے کہ ہندو پنچایت لوہانا تنظیم ہے ان کو ہندو پنچایت کہلانا کوئی بھی حق نہیں ہے شہر میں سماجی تنظیموں کے نام سے لوگ شہریوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں متاثرہ لوگوں کے نام پر نام نہاد این جی اوز کروڑوں روپے کی کرپشن کر رہی ہے